औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरे पारे में अल्लाह फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि ये मशरिक और मगरिब अल्लाह ही के लिए है और जिसको अल्लाह चाहता है सीधा रास्ता दिखा देता है और अल्लाह तुम्हारे ईमान ज़ाया नहीं करेगा। बेशक अल्लाह लोगों पर बड़ा शफीक और मेहरबान है। अल्लाह ने तुम लोगों में से एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजा जो तुम्हें पाक करता है और किताब और दानाई की बातें सिखाता है जिनकी तुमको खबर भी न थी। बस इन नेमतों पर मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा, और मेरी शुक्रगुजारी करो और नाशुक्री मत करना। ए ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद हासिल करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए गए उनके बारे में ये न कहना कि वो मुर्दा है, बल्कि वो तो ज़िंदा हैं, मगर तुमको इस बात का कोई शऊर नहीं। और हम तुम्हारा इम्तिहान लेंगे खौफ से और भूख से, जानो माल और समरात के नुकसानात से, और आप सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। जब उन पर कोई मुसीबत आती है तो वो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही की मलकियत हैं और अल्लाह ही की तरफ लौट जाने वाले हैं। इन लोगों पर अल्लाह की तरफ से सलामती और रहमत है और यही लोग हदायत पाने वाले हैं। और जो कोई खुशी से नेकी का काम करता है तो अल्लाह कदर करने वाला है और खूब जानता है। और इंसानों में कुछ ऐसे भी हैं जो औरों को अल्लाह की खुदाई में शरीक करार देते हैं और उनसे ऐसी मोहब्बत रखते हैं जैसी मोहब्बत अल्लाह से रखना ज़रूरी है। और जो मोमन हैं उनको अल्लाह के साथ बहुत शदीद मोहब्बत है। ए ईमान वालो, जो पाकीज़ा चीज़ें हमने तुमको अता की हैं उनमें से खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अगर तुम खालस उसी अल्लाह की बंदगी करते हो और अल्लाह ने तुम पर हराम कर दिया है मुर्दार, खून, खंजीर और हर वो चीज़ जिस पर अल्लाह की बजाय किसी और का नाम लिया जाए, मगर वो शख्स जो भूख से बेताब हो जाए और हद से गुजरने वाला ना हो और ना ही लज्जत का तलबगार हो, उस शख्स पर कोई गुनाह नहीं। बेशक अल्लाह बड़ा माफ़ करने वाला और रहीम है। और नेकी तो यह है कि तुम अल्लाह पर, रोज़े क़यामत पर, फरिश्तों पर, किताबों पर और पैगंबरों पर ईमान लाओ और अल्लाह की रज़ा के लिए अपना माल अपने रिश्तेदारों, यतीमों, मुख्ताजों और मुसाफिरों पर खर्च करो। सवाल करने वालों को दो, नमाज और ज़कात की पाबंदी करो, अपने वादों को पूरा करो और बीमारी और तंग दस्ती में सब्र करो। बेशक यही लोग सच्चे हैं और अल्लाह से डरने वाले हैं। ए ईमान वालो, हमने कसास तुम पर फर्ज किया है, यानी कत्ल का बदला कत्ल। याद रखो कसास में तुम्हारी जानों का बचाव है। तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं
اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو تو ان دنوں کے روزے بعد میں رکھ سکتے ہو۔ اور اسی ماہ رمضان میں ہم نے قرآن نازل کیا جو تمہارے لیے سراسر ہدایت ہے۔ میں اپنے بندوں کے قریب ہوں اور دعا مانگنے والوں کی دعا سنتا ہوں، اور دعا مانگنے والوں کو چاہیے کہ میرے حکموں کو مانیں تاکہ کامیابی حاصل کریں، اور دوسروں کا مال ناحق طریقے سے مت کھانا۔ جو تمہارے ساتھ لڑتے ہیں تم بھی اللہ کی راہ میں ان سے لڑو، مگر حد سے تجاوز نہ کرنا، کیونکہ اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور احسان کرو، اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ اور جب حج اور عمرہ کے لیے جاؤ تو پوری طرح ان کو ادا کرو، اور اس دوران کسی سے لڑائی جھگڑا تمہیں زیب نہیں دیتا، اور جو نیک کام بھی کرو گے اللہ خوب جانتا ہے۔ اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، شیطان کی پیروی مت کرنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اس واضح حکم کے آنے کے بعد بھی اگر تم صراط مستقیم سے ہٹ جاتے ہو تو پھر اللہ کی طرف سے سزا کے لیے تیار رہو۔ کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ تم یوں ہی جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے، حالانکہ ابھی تم پر وہ سب کچھ نہیں گزرا جو تم سے پہلے ایمان والوں پر گزر چکا ہے۔ ان پر ایسی سختیاں اور ایسی مصیبتیں آئیں کہ پیغمبر اور ان کے ساتھی بول اٹھے، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اس وقت انہیں تسلی دی گئی کہ ہاں، اللہ کی مدد بہت قریب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں؟ انہیں بتائیں کہ اپنا مال اپنے والدین، اپنے رشتہ داروں، یتیموں، مسکین اور مسافروں پر خرچ کرو۔ جو بھی تم نیکی کرو گے اللہ خوب جانتا ہے۔ جہاد کرنا تم پر فرض کیا گیا ہے، جو تمہیں بظاہر تو ناگوار معلوم ہوتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ایک بات تمہیں بری لگے مگر وہی اللہ کے نزدیک تمہارے لیے بہتر ہو، اور ایک چیز تمہیں پسند ہو اور وہی تمہارے لیے بری ہو، اور اللہ خوب جانتا ہے مگر تم نہیں جانتے۔ اور تمہارے مال میں جو کچھ ضرورت سے زائد ہے اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالو، اور حیض کے دنوں میں عورتوں سے علیحدہ رہا کرو، یقیناً اللہ توبہ کرنے والوں اور پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتے ہیں۔ اور آپس کے معاملات میں ایک دوسرے پر احسان کرنا مت بھولنا، اللہ تمہارے تمام اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، اگر تمہیں کوئی خطرہ ہو تو خواہ پیدل ہو یا سوار، جس طرح ممکن ہو نماز پڑھو، اللہ کی راہ میں جنگ کرو۔ اور تم میں سے کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دے تاکہ اللہ کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس کرے؟ کیونکہ مال کو گھٹانا یا بڑھانا اسی اللہ کے اختیار میں ہے۔ اور کس طرح حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے تھوڑے سے ساتھیوں کی مدد سے ایک ظالم بادشاہ جالوت کی بڑی فوج کو شکست دے دی تھی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اکثر ایسا ہوا ہے کہ ایک چھوٹا گروہ اللہ کے حکم سے ایک بڑے گروہ پر غالب آ سکتا ہے، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔